السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. کیا میں آپ سے اسلامی سوال کر سکتی ہوں؟ جی ہاں ضرور. حضرت اسماعیل علیہ السلام کی والدہ ماجدہ کا نام کیا تھا؟ حضرت حاضرة علیہ السلام. ماشاءاللہ. السلام علیکم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. ماشاءاللہ. کیا میں آپ سے اسلامی سوال کر سکتی ہوں؟ جی ہاں. آپ صلی اللہ علیہ وسلم کتنے بار عمرہ ادا کیے تھے؟ 4 مرتبہ. ماشاءاللہ ماشاءاللہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیا میں آپ سے اسلامک سوال کر سکتی ہوں؟ جی ہاں ضرور. فرعون کا اصل نام کیا تھا؟ کیا ہو سکتا ہے؟ ناظرین حضرات، آپ کو اگر اس کا جواب معلوم ہے تو کمنٹ میں لازمی بتائیں. وعلیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ماشاءاللہ. کیا میں آپ سے اسلامک سوال کر سکتی ہوں؟ جی بالکل. وہ کون سے نبی کی قبر حضرت موسیٰ علیہ السلام نے دریائے نیل سے نکالا تھا؟ حضرت یوسف علیہ السلام کی قبر. وعلیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیا میں آپ سے اسلامک سوال کر سکتی ہوں؟ جی ہاں. حضرت اسحاق علیہ السلام کون سے نبی کے اولاد تھے؟ حضرت ابراہیم علیہ السلام. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیا میں آپ سے اسلامک سوال کر سکتی ہوں؟ جی بالکل. آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت جبرائیل علیہ السلام کو کتنی مرتبہ اپنی اصل شکل میں دیکھا؟ 2 مرتبہ. پہلی مرتبہ غار حرا میں، اور دوسری مرتبہ جب آپ صلی اللہ علیہ وسلم معراج کو گئے تھے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیا میں آپ سے اسلامک سوال کر سکتی ہوں؟ جی بالکل. کون سی نماز ہے جو نہ زمین میں پڑھی گئی اور نہ ہی آسمان میں؟ وہ نماز عصر کی ہے جو حضرت یونس علیہ السلام نے مچھلی کے پیٹ میں پڑھی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. کیا میں آپ سے اسلامک سوال کر سکتی ہوں؟ جی ہاں ضرور. حضرت ابوبکر صدیق نے مدینہ کی زمین خریدنے کے لیے کتنے دینار ادا کی تھی؟ 10 دینار. ناظرین حضرات، ایسے ہی اسلامک انفارمیشن جاننے کے لیے ہمارے ویڈیوز کو لائک کریں اور ہمارے چینل مدرسہ محمدی علی البنات کو سبسکرائب کریں.